اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کا جو قصیدہ ہے جو اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے ہدایہ کے بخشش میں مولا کائنات کے شان میں پڑھا ہے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کے ولیوں کا جو شعر ہے یا قصیدہ ہے یا ان کی منقبت ہے وہ یقیناً مولا مشکل کشا کی دربار میں مقبول ہے۔ عام کوئی شاعر کا شعر ہو وہ بھی بہت بڑی برکت ہے، عظمت ہے، اور قیامت کے دن اس کو اجر ملے گا، مگر یہ کسی عام شاعر یا عام کسی بزرگ فقیر کا نہیں، یہ امام العاشقین اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کا شعر مبارک ہے۔ تو یہ انشاءاللہ پڑھیں گے تو برکت ہوگی، میرے ساتھ مل کے پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، دوبارہ پڑھیں۔ مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن، دوبارہ پڑھیں۔ مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کش کشا، سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن۔ ہر شعر کو تین تین دفعہ پڑھیں کہ اعلی حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت کا شعر ہے تو ان کی توجہ سے مولا علی کی نظر کرم ہوگی۔ مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن۔ سبحان اللہ۔ ابھی اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کا شعر تو ہم نے سنا، یہ فارسی میں ہے، مگر ترجمہ بھی سنیں کہ اللہ کے ولی اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کس طرح محبت فرماتے مولا مشکل کشا سے۔ معنی یہ ہے، اے مرتضی، اے اللہ کے شیر، اے مرحب کو مارنے والے، اے خیبر کو فتح کرنے والے، اے مشکل کو حل کرنے والے، مدد کر۔ عام کسی کا شعر نہیں، امام اہل سنت شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شعر ہے۔ تو آگے دوسرا شعر پڑھیں۔ حیدرا از در درا درغامہ علمن ذرا، حیدرا از در درا درغامہ علمن ذرا، پیار عرفان در در شعر عرفان را درا، روشن درا امداد کن۔ حیدرا از در درا درغامہ علم ذرا، شہر عرفان را درا روشن درا امداد کن۔ دوبارہ پڑھیں۔ حیدرا از در درا درغامہ علم ذرا، شہر عرفان را درا روشن درا امداد کن۔ دوبارہ۔ مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، مرتضی شیر خدا کشا سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے ولیوں کی شان بھی عجیب ہے، سبحان اللہ۔ اعلی حضرت عظیم البرکت پہ میں قربان جاؤں، کیسی حضور کے شان میں، صحابہ کے شان میں، مولا مشکل کشا کی شان میں، اس طرح ایک امام حسین کا شعر اعلی حضرت کا، اور غوث پاک کی شان میں کیسے کیسے کمال لکھے ہیں۔ ابھی جو ہم نے شعر پڑھا، ہائے درا از در درا درغام ہا علم ذرا،
شهر عرفان را درا روشن درا امداد کن. امام اہل سنت کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں اے حیدر اجدر سانپ کے دو ٹکڑے کرنے والے، اے خدا کے وہ شیر جس سرے سے نظارہ خوفناک ہو جاتا ہے، اے معرفت کے شہر کو کھولنے والے، اے معرفت کے شہر کو، اے معرفت کے شہر کو کھولنے والے، اے روشن موتی مدد کر. ابھی معرفت جو ہے کیا ہے؟ خدا کی معرفت. ہم سب کہتے ہیں یا اللہ ہمیں خدا کی معرفت عطا کر، معرفت عطا کر، ٹھیک ہے نا؟ تو جتنے بھی صاحب معرفت گزرے ہیں وہ مولا علی کے در کے فقیر ہیں. سارے اولیاء دیکھیں، سارے اولیاء. تو یہاں اعلی حضرت نے فرمایا اے معرفت کے شہر کو کھولنے والے، شہر عرفان را درا. فرماتے ہیں کہ عرفان معرفت کا شہر کھولنے والے، اور اے روشن موتی ہیرا میری مدد کر. سبحان اللہ، اعلی حضرت عجیب شعر لکھے مولا مشکل کشا کی شان میں. دوبارہ اوپر والا شعر پڑھ کے پھر نیچے آتے ہیں. مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن. مرحبا مرحبا. اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے آگے تو اس شعر میں حضرت رحمت اللہ علیہ نے کمال کر دیا ہے جو ابھی میں پڑھنے والا ہوں. اعلی حضرت لکھتے ہیں یا ید اللہ یا کبیو یا زور بازو اے نبی، یا ید اللہ یا کبیو یا زور بازو اے نبی. سب پڑھو یا ید اللہ یا کبیو یا زور بازو اے نبی، منز پا افتادم اے دست خدا امداد کن. یا ید اللہ یا کبیو یا زور بازو اے نبی، یا منز پا یا منز پا افتادم اے دست خدا امداد کن. اللہ یا کبیو یا زور بازو اے نبی، یا منز پا افتادم اے دست خدا امداد کن. وری پھر اوپر آئے یا مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن. سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسری مرتبہ پڑھے میں اعلی حضرت کے شعر کا ترجمہ کروں. زور سے زور سے، ابھی زور سے. نجب اشرف آواز جائے نا، اور زور سے سبحان اللہ. ٹھیک ہے. ابھی مانا جو شعر ہم نے پڑھا یا ید اللہ یا کبیو یا زور بازو اے نبی، من زپا افتادم اے دست خدا امداد کن. اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ فرمائے تو اے اللہ کے ہاتھ، اے طاقت والے، اے نبی کے طاقت والے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلی حضرت مولا علی کو کیا کہتے ہیں؟ یا ید اللہ یا کبیو، اے اللہ کے ہاتھ، اے طاقت والے، اے نبی کے طاقت والے. سبحان اللہ. اعلی حضرت عظیم البرکت رحمت اللہ علیہ نے فرما دیا کہ اے اللہ کے ہاتھ. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ تو ہاتھ سے پاک ہے، تو ثابت ہوا کہ مولا کائنات کی شان کیا اعلی حضرت نے بیان کی کہ اے اللہ کے ہاتھ، اے طاقت والے، اے نبی کی طاقت. اس سے مراد خدا کی طاقت بھی، اور اللہ نے مولا علی کو طاقت بھی عطا کی، اور حضور کی طاقت بھی مولا علی کے ساتھ. اے خدا کے ہاتھ مدد کر. میں اعلی حضرت فرماتے ہیں میں تھکا ہوا ہوں، اے خدا کے ہاتھ مدد کر. سبحان اللہ. جی ہاں. اے
اے اللہ کے ہاتھ اے طاقت والے، اتپن میں اے نبی کے طاقت والے بازو، نبی کے طاقت والے بازو میں تھکا ہوا ہوں، اے خدا کے ہاتھ مدد کر۔ سبحان اللہ، اعلی حضرت نے کمال کر دیا۔ میں یہ شعر دوبارہ پڑھتا ہوں، یا ید اللہ یا قوی یا زور بازو اے نبی، منز پا افتادم اے دست خدا امداد کن۔ دوبارہ پڑھیں، مرتضی شیر خدا مرحب کشا اے خیبر کشا، مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن۔ کل وجہ فی یوم ابو سن کم تری، گڑ پڑو، یا تلی کل وجہ یا تلی کل وجہ فی یوم ابو سن کم تری، دوبارہ پڑھے، یا تلی کل وجہ فی یوم عبوس کم تری، یا بہیج القلب فی یوم الاسنا امداد کن۔ مرتضی شیر خدا مرحب کشا خیبر کشا، سرورا لشکر کشا مشکل کشا امداد کن۔ اے فریاد والے، آخری شعر، اے فریاد والے دن پر آزاد چہرہ، اے غم کے دن خوش دل مدد کر۔ سبحان اللہ، اعلی حضرت کا جب شعر پڑھا گیا تو اس سے بڑی منقبت کس کی ہے؟ تو الحمدللہ، یہ تو بہت بڑا اعلی حضرت نے لکھا ہے، تو یہ تو چند شعر ہیں۔ انشاءاللہ پھر بابا جان کو عرض کریں گے نا، وہ فارسی کے ماہر ہیں، تو کچھ اور بھی ہمیں بھیجے جو اعلی حضرت کے شعر ہو، تو انشاءاللہ تعالی۔ اعلی حضرت کے شعر کو پڑھنا سمجھنا بہت مشکل ہے، اللہ تعالی ہم سب کو اللہ والوں کا ادب اور حضور کا عشق اور حضور کے صحابہ اہل بیت سب کا ادب اور عشق نصیب فرمائے۔ الحمدللہ، آج مولا مشکل کشا کا دن ہے، اور سب کو دوبارہ مبارک ہو۔ انشاءاللہ سائیں کے ولادت کی رات ہے، جس کے ذریعے اللہ نے اولیاء کو اپنی معرفت کا نور عطا کیا۔